Oh,
تم بدل بيني
دنیا میں بہت ہے لیکن ہم کو جو چاہنے والے ہم جو چاہنے والے سب در شاولی بیا فتح شاولی بیا اور وطن شاولی بیا اور آج خاص کر ہمارے جو مرید ہیں مرشد ہمارے جو مرشد ہیں ہم ان کے مرید ہیں باغی والی شہر کے جو ہمارے حضرت پیرا سیدنا گوشہ خاطر رحمت اللہ علیہ اور مسجد دادا رحمت اللہ علیہ ہم ان کے چاہنے والے ہیں تو ان کی شان میں شیر کے سرنگ سماپت کیجیے اللہ نے بھیجا ہے مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے زندگی نہ تو ہنسنے میں مزہ ہے نہ تو رونے میں مزہ ہے زندگی نہ تو ہنسنے میں مزہ ہے نہ تو رونے میں مزہ ہے ارے آج کل کے نوجوان میرے پاس کہہ رہا ہوں آشکی میں رونا ہے تو پیر کی آشکی میں رونے سے جو چھوڑ کے جانے والی ہیں اس کی آشکی میں مت ہوئے گی محبت میں رونا ہے فدا ہونا ہے تو پیر کی آگے فدا ہو جائیں آپ کو جنت نصیب ہوگی ان کے پیچھے جائیں گے تو جہنم بھی نصیب ہوگی وہ الگ ہے یہ الگ الگ اسی لیے کیا کہا ہے مریدی اور مرشدی کہتے ہیں اس لیے زندگی نہ تو ہنسنے میں مزہ ہے نہ تو رونے میں مزہ ہے کیا کہتے ہیں Thank you.
हमारा